हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। मैं ये वीडियो सिर्फ़ हिंदुस्तान के लोगों के तनाजुर में और सिर्फ़ हिंदुओं को जहन में रखते हुए बना रहा हूँ और मेरे मुखातिब सिर्फ़ हिंदू हैं। वजह उसकी यह है कि जहाँ तक भी थोड़ी बहुत तारीख़ हमने अपने बड़ों से सुनी, जो पाकिस्तान बनने के बाद अपने इलाके छोड़ के इधर आ गए, उनसे एक ही बात हमने सुनी अपने बाप दादा से ना। मैं उनसे पूछता था जब मैं 81 में गया कि ये इतना बड़ा हिंदुस्तान जिसमें सारे मुसलमान और हिंदू और सिख और ईसाई और पारसी और इतनी मिल्लतें मिलकर रहा करती थीं, ये क्यों टूट गया, ऐसे क्यों तकसीम हो गया। पंजाब एक इतना बड़ा सूबा था, बंगाल वो हिंदुस्तान का एक सूबा था, ये क्यों इस तरह से टूट गया, क्या झगड़े हुए थे उस वक्त। तो अब्बा और जो मेरे उस वक्त के जो घर के बुज़ुर्ग लोग थे वो ये कहते थे कि यार ये असल में अंग्रेज़ों की एक चाल तो उसमें थी कि वो ये चाहता था कि इतना बड़ा हिंदुस्तान पूरा का पूरा ऐसे ही ना छोड़ा जाए, लेकिन वो छोड़ के ही जाता, उसका बस नहीं चल रहा था। आखिर में हिटलर ने उसकी कमर बिल्कुल कमज़ोर कर दी थी और वो छोड़ के जा रहे थे ना। लेकिन वो ये कहते थे कि यार ये जो हिंदुस्तान जो टूटा है और ये जो पाकिस्तान बना है, ये बनाया है हिंदू की तंग नज़री ने। अगर हिंदू इस वक्त अपना थोड़ा दिल बड़ा करते और मुसलमानों के साथ में भी पूरे मामलात सही कर लेते तो ये तकसीम की नौबत नहीं आती। चलो पाकिस्तान बन गया, लेकिन वो है तो फिर भी लैंड ऑफ इंडिया के ऊपर इतना ज़मीन तो वही है ना, आसमान भी वही है। पहले भी इसमें इतनी 500 पता नहीं 60 पता नहीं कितनी रियासतें थीं। अब तो चलो पाकिस्तान और बांग्लादेश ये इस तरह से 2-3 बड़ी बड़ी रियासतें बन गई, छोटी ख़त्म हो के। लेकिन सब मतलब पिछले 5000 साल से ये ज़मीन और ये ख़ित्ता हिंदुस्तानी कहलाता है। और आज भी जो मौजूदा हिंदुस्तान है उसके अंदर भी मुसलमान रह रहे हैं। जो पाकिस्तान बन गया है हिंदुस्तान में, उसके अंदर भी मुसलमान ही रह रहे हैं। फ़र्क सिर्फ ये हुआ है पाकिस्तान बन जाने से कि एक तरफ मुसलमानों की तादाद ज़्यादा हो गई है। अब जो मौजूदा पाकिस्तान है इसके अंदर हिंदू भी रह रहे हैं, लेकिन वहाँ पर जो हिंदू मुसलमानों की तादाद कम हो जाने की वजह से जिस तरह से मार रहे हैं और जो जुल्म कर रहे हैं, पाकिस्तान में मुसलमान इस तरह से नहीं कर रहे हैं। जो अंग्रेज़ों ने और जो मुतशद्दिद किस्म के कट्टर किस्म के हिंदू थे, उन्होंने बड़ी शैतानियत करी है। उन्होंने इस तरह की तारीख़ें बना दी हैं झूठी कि साहब मुसलमानों ने तुम्हारे साथ बड़ा जुल्म करा है, तुम्हारी औरतों को रैप कर दिया है और बड़ा मारा है, कत्ल आम करा है, ज़बरदस्ती मुसलमान करा है। और ये सब जो है ना वो घोल के पिला दिया गया है। और पूरे सब कॉन्टिनेंट में, हिंदुस्तान में भी पाकिस्तान में भी तालीम का रेशो इतना कम है कि इंसान का अपना ज़ाती शऊर कुछ काम ही नहीं करता। अब सोचना ये है कि यार 47 में इतनी खून की होली खेली गई, इतना कत्ल व गारत, इतना ज़्यादा मार काट, एक ही मुल्क के लोग थे। उसके बाद में फिर 71 में फिर बांग्लादेश अलग हुआ, फिर अभी पहले ज़ख़म भरे नहीं थे, फिर दोबारा इतनी मार काट शुरू हुई, इतना ज़्यादा मारा गया, बेदर्दी से मारना। समझ में नहीं आता ये जहालत क्यों है इस खत्ते के अंदर इतनी ज़्यादा, क्या तालीम की कमी है। अब यह है कि फ़र्ज़ करो हिंदुस्तान में अगर मुसलमानों को हिंदू आज इस तरीके से मार रहे हैं, बेदर्दी से मार रहे हैं ना, लेकिन एक वक्त ये भी आएगा कि ये मुसलमानों को थोड़ी सी भी अगर किसी तरह से इनकी ताकत बन गई तो ये भी इसी तरह से हिंदुओं को मारेंगे। मेरी नज़र में तो वो भी हिंदू हैं और ये भी हिंदू हैं, बाई जोग्राफिया के लिए तो वो भी हिंदू हैं।
تو یہ مسلمان بھی اسی ملک کے رہنے والے ہیں، یہ بھی بالکل جس طرح کے ہندو جاہل ہیں اسی طرح کے یہ بھی جاہل ہیں۔ جب ہندوستان اور پاکستان بٹوارا ہوا ہے تو مسلمانوں نے بھی بے دریغ مارا ہے، تو وہ بھی اسی طرح سے اسی جہالت سے ہندوؤں کو بھی ماریں گے۔ پھر یہ ہے کہ ان کے بھی بچے ہوتے ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے بیچارے، ان کا باپ کسی کا مرے گا، وہ ایک طرف بیچارہ کھڑا دیوار سے لگا رو رہا ہوگا، کسی کی عورتیں، کسی کی بیوی، کسی کی بہن یا عورتیں ساری اپنا رو رہی ہوں گی، اور یہ بھی ماریں گے، یہ بھی ایسی ماریں گے جیسے یہ بھی ہیں تو ہندوستانی ہے نا، یہ کون سے یورپین ہیں؟ مذہب کے فرق سے کیا ہو جائے گا؟ وہ کون سا آج تک مطلب نہ ہندو اپنے مذہب پہ عمل پیرا ہے، نہ مسلمان امن پیرا ہے، تو یہ بھی ایسے ماریں گے۔ تو ہندوؤں کو یہ چاہیے کہ یہ بہت زیادہ نہ کریں، اور اتنا زیادہ تعصب، اتنا زیادہ عصبیت، یہ وہاں پہ بہت اچھے ہندو بھی ہیں جو مسلمانوں کا فیور بھی کرتے ہیں اور بہت حق کی بات بھی بولتے ہیں، لیکن یہ جو ایک گروہ بن گیا، ایک تنظیم جو بن جاتی ہے نا، شدت پسند تنظیم بن جاتی ہے، تو پھر وہ سے جو ہے نا علاقے کے جو شریف لوگ ہوتے ہیں وہ پھر وہ بھی خاموشی اختیار کر لیتے ہیں۔ تو یہ بہت غلط طریقے سے ہندو جو ہے نا مسلمانوں کو مار رہے ہیں، اس طرح سے نہیں مارنا چاہیے۔ تھوڑا تاریخ کو اپنے طور پہ تحقیق کریں، جانکاری لینے کی کوشش کریں۔ جتنا بھی مغلیہ دور رہا ہے، بڑے بڑے عہدوں پر ہندو رہے ہیں، اورنگزیب نے اتنی زمینیں مندروں کو بنانے کے لیے دی ہیں، اس کی بھی دستاویزات آج تک موجود ہیں۔ اکبر نے پورے ہندوستان پر حکومت کری ہے، لیکن ملکہ تو اس کی جودھا بائی ہے نا۔ اکبر بادشاہ کی حکومت فرض کرو پورے ہندوستان پر ہے، لیکن بادشاہ پر حکومت تو ملکہ کی ہے، تو ملکہ جو خود ہندو مذہب سے تعلق رکھتی تھی وہ ہندوؤں پر کیسے ناانصافی اور زیادتیاں ہونے دے گی؟ اور بالکل بھی ہندو مسلم فساد نہیں ملتے ہیں اس سے پہلے، اور مسلمانوں کو بالکل بھی اس طریقے سے ناانصافیاں کرتے ہوئے نہیں دیکھا جاتا تاریخ میں۔ مسلمانوں نے نہیں مارا، اور کہیں تھوڑا بہت ہوا ہوگا تو وہ قابل ذکر نہیں ہے۔ اس دھوکے سے نکلے ہیں، اور سارے اتنا مہان دیش ہے ہندوستان، آپ کیوں اس کے نام کو دھبا لگا رہے ہو؟ آپ کیوں اس کا امیج پوری دنیا میں خراب کر رہے ہو؟ یہ دنیا کی پہلی سویلائزیشن ہے، موئنجو داڑو ہرپا جو آج سندھ میں ہے، پاکستان میں آ گیا ہے، وہ یہ ہندوستان ہے، یہ ہندوستان کے آثار قدیمہ ہیں۔ آپ نے پورے ہندوستان کو برباد کر کے رکھ دیا اپنے تعصب میں اور تنگ دلی میں اور تنگ نظری میں۔ سوچیں، ورنہ یہ ایک وقت آئے گا کہ دوسری قوموں کے پاس بھی اگر تھوڑی طاقت آ جائے گی تو وہ ہندوؤں کو ماریں گے۔ وہ بھی انسان ہے، یہ بھی انسان ہے۔ اس کو ذرا سوچیں، غور کریں، اور یہ قتل و غارت جو بھی ان کے بڑے بڑے لیڈر ہیں شیو سینا کے اور RSS وغیرہ کے، وہ تو پڑھ لکھے ہیں، ان کو تو پھر بھی کافی حقیقت پتہ ہے، وہ کیوں عام لوگوں کو، عام پبلک کو کیوں اس طرح سے ورغلا رہے ہیں؟ یہ شیطانی کام ہوتا ہے۔ بابری مسجد توڑی ہے آپ نے۔ بابری مسجد وہ کوئی مسجد تھوڑی تھی، وہ تو ایک انسانی محنت کا، اس زمانے کا ایک کارنامہ تھا۔ اس میں پتہ نہیں کتنے ہندو اینٹ پتھر اس میں چن رہے ہوں گے، کتنے مسلمان ہوں گے، کتنے دوسرے مذہب کے لوگ ہوں گے۔ اس طرح سے مسلمانوں نے جب پاکستان بنا ادھر آئے تو انہوں نے مندر توڑ دیے۔ تو یہ انسانوں کا کام تھوڑی ہے، یہ تو بہت ہی جانور سے بدتر بھی کوئی مخلوق ہوگی وہ کرے گی یہ سب نا۔ بہرحال مختصر سی ایک بات تھی، میں نے سوچا کہہ کے ڈال دوں۔ مجھے کہنے کو خاص ڈھنگ بھی نہیں آتا ہے، اور میرے پاس کوئی خاص وہ بھی نہیں ہے، سامان بھی نہیں ہے، کوئی خاص کیمرے اور کچھ ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ بس ایسے آئی فون سے ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا کے ڈالوں گا اللہ کا نام لے کے، رائے نام سائیں کا۔